ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سوبودیرو میں خبر دیندا ہوں تو سوبودیرو لگ گوٹھ نواڑو جے رواسن رخسانہ اوٹھی پنھنجے بھا منور عرف منو اوٹھے معصوم نیانی ہنج میں کھنی احتجاج کیو ہن دائیں تے چے تے 10-12 سال اگ مجھی شادی اعزاز سان کرائی ہوئی جے ماں مکھے چار نیانیوں مڑس موالی نشائی جواری ہے جے مجھو ڈاج بھی ویکرو کرے چھڈ ہر روز مڑس اعزاز دیر صحبت مجاہد تشدد جو نشانو بنائن تھا بری نگاہ سان دسن تھا گار گند کن تھا مکھے بچن جو خرچ ماں بھائر دین تھا خرچ گھڑن تھا مکھے مجھے بھائرن تے ڈنڈا چھریوں کھڑی اچی وڑن تھا اج مجھے بھائرن کے دھک ہنی حملو کیو ہے اسا بھجی جان بچائی ہے انن ایس ایس پی خیرپور ایس ایچ او سوبھوديرو کا انصاف جی گھر کئی ہے چار بچہ تھا چین بچن جو خرچ بھی کون تھا دین تو بھی اساں تھا پالوں جو انہاں نے مڑس موالی ہے ہیرو دی جو جا لٹا کپا ہر شے کپائے چھڑی تھا ہانے ماں جو کو وٹھیا ہانے مجھے جو کو انصاف نہ تھیندو تو ماں اگتے ہلیو ویندو ہتے نہ ویندو ماں اگتے ویندو تو مجھے بہن جو انصاف تھو تو ٹھیک حالت بنے ماں اگتے ویندو لگ مجھے پولیس عدالت کئی تو ٹھیک حالت ماں نے اگتے کورٹ نہ ویندو والا تو دی بہن کے گھر بھی تو گھر بھی کو نہیں کو ایکڑے ایکڑو کمرو آ نے بیٹا 15 20 باتی دارا ان پہ جو ماں چاہے تو ان کے گھر بھی ٹھہرائے جو ان کے خرچ بھی تھا پانے مرس بھی بڑے مرس بھی بڑے تو دیر بھی بڑے تھا دیر جو خرچ تھا جن چون سا تھا جو اس اسا تو میں ہی گھٹ ود من کچو گاری تھا جو بنی مرس کے جو ہی جو اسا کا دوانے خرچ ہے جو مرس چھا کندو کچھ بھی نہ کندو منڈو نشا یا ہیرو دی جوا کھیندو ہانے بھی جو اس سیکو سا بھی ماں کے جوا کو منی اتاریو تڑی آیا ان کے کڑی ماں سے اسا جی بس جو انصاف کیو اسا ادھی تک اولاد گھنی ہے اولاد چار بچا تو کو چار نیانی ہونا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com